बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर ढिंडसा और आप देख रहे हैं टीडी डिजिटल। आज एक बहुत अहम ख़बर है जो सोचते सोचते एनालिसिस सोचते सोचते उस पर मेरा माइंड बिल्कुल आके फोकस हो गया और मैंने कहा आपसे भी ये शेयर करें और इसी पे बातचीत भी आज करते हैं। और राइट अवे मैं आपको पहले ख़बर सुनाता हूँ और फिर बताऊँगा कि ये क्यों मैं इस तरह सोच रहा हूँ और ये एनालिसिस किस तरह इस ख़बर को सेकंड करता है। और ख़बर ये है कि शरीफ फैमिली की पाकिस्तान में कम से कम पॉलिटिक्स से पक्की छुट्टी हो गई। अब ये जो ख़ुदकुश हमला जो किया था उसमें स्टेट ऑफ पाकिस्तान तो खैर आगे चल के पता लगेगा क्या हुआ है, लेकिन ख़ुदकुश बम्बार जो थे उनकी हलाकत हो गई है। इसमें मियाँ नवाज़ शरीफ और मरीम के हद तक तो काफ़ी हद तक कहा जा सकता है, और मियाँ शहबाज शरीफ और उनके बच्चों के बारे में भी कुछ इस तरह लगता है। लेकिन लेट्स सी, आप हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और देखते रहें ताकि आइंदा भी आपके पास मज़ीद जो हम प्रोग्राम और ख़बरें करें वो पहुंचती रहें। इस ब्रेक के बाद मिलते हैं, आगे हम आपको बताएंगे कि ये किस तरह होने वाला है। मियाँ नवाज़ शरीफ ने बहुत पहले क्यों नहीं फ़ौज के ख़िलाफ़ और जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ ये नैरेटिव लिया, और फिर मरीम ने भी आगे जलसे में ये नैरेटिव क्यों नहीं किस तरह कैरी फॉरवर्ड किया। आखिरी जलसे में वही नारे लगे कि ये जो दहशत गर्दी है और गुंडा गर्दी है और मारा मारी है, इसके पीछे वर्दी है। ये वो नारे थे जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जलसों में लगा करते थे, जिनकी वीडियोस को भी छुपाने की कोशिश इस्टेब्लिशमेंट करती थी कि ज़्यादा वायरल ना हो। और इसी वजह से मंजूर पश्तीन और मोहसिन दावड़ और उनके ख़िलाफ़ एक सख्त स्टैंस भी है। जब एक एसपी को यहाँ पे एक पुलिस वाले को कत्ल करके उसकी लाश अफ़गानिस्तान चली गई और उन्होंने ये डिमांड की कि हम मोहसिन दावड़ के हवाले करेंगे और किसी के नहीं करेंगे, तो उसमें मकसद ये था कि ये रिप्रेजेंट करता है हमें और इस इलाके को। और ज़ाहिर है ड्यूरेंट लाइन जो है वो अंग्रेज़ के ज़माने में बनी, अब अमेरिका के मफादात तब्दील हो चुके हैं और वो पाकिस्तान को कार्व करना चाहते हैं और अफ़गानिस्तान में, ताकि चीन को आगे बढ़ने से रोका जा सके। तो वही नारे उस जलसे में भी अब लगने लग पड़े। तो एक बात तो क्लियर है कि ऑल आउट ये जो फैमिली है अब ये स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ हेड ऑन हो गई है। उसके बाद एक थोड़ा सा चेंज आया और वो चेंज शहबाज शरीफ के साथ मियाँ नवाज़ शरीफ की पेशी के मौके पे लंदन से बातचीत, और फिर मरीम का उनके बेटे को गले लगाना है जैसे कोई बड़ी बहन उसका माथा मुंह चूम रही है, प्यार करी बड़ी बहन की तरह पे अपने आप को पोज करना, और शहबाज शरीफ के कान में कुछ बातें, शहबाज शरीफ ने भी कान में बात उनकी की, और उससे कुछ अब वो गिलगित बल्तिस्तान चलने को तैयार हो गई हैं। असल मामला ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के बाद गिलगित बल्तिस्तान की नई आने वाली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक रेजोल्यूशन पास करेगी जिसमें ये कहा जाएगा कि हम पाकिस्तान की फेडरेशन में 5वें सूबे के तहत शामिल होना चाहते हैं, और उसके बाद पार्लियामेंट में उसको लाया जाएगा और 2/3 मेजॉरिटी से अमेंडमेंट करके उसको 5वें सूबे के तौर पे शामिल कर लिया जाएगा। दूसरी तरफ इंडिया का प्लान था कि वो एनेक्स कर लें, और उन्होंने कर लिया 370 धारा जिसे वो कहते हैं कानून ख़त्म करके शिक, और उन्होंने एनेक्स कर लिए वो टेरिटरी कश्मीर की। और मिलिट्री बेस बनाने का प्रोग्राम था लद्दाख में, इसराइल का और यूएस का भी, अमेरिका का भी, और अमेरिका का पहले ऑब्जर्वेटरी बेस था भी जो वो ले गए अफ़गानिस्तान बनने के बाद, ज़रूरत नहीं थी उन्हें क्योंकि पाकिस्तान के साथ गुड रिलेशनशिप थे और स्ट्रेटेजिक लोकेशन ये ज़्यादा क्लोज थी। तो वो बेस था, वो प्रोटेक्ट करेगा, और वैली में और लद्दाख में भी टूरिज़म के तौर पे इन्वेस्टमेंट करेंगे आके ह्यूज किस्म के, जिसमें उनकी कुछ फैमिलीज़ अंबानी और बिरला और टाटा, इस तरह की जो बड़ी बड़ी फैमिलीज़ हैं, उन्होंने इन्वेस्टमेंट लाइन अप की हुई है इन हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स, ताकि वो उसमें हो। और ज़ाहिर है अगर ज़मीन आप सस्ती जो है बहुत महंगे, जो 1 लाख की ज़मीन है वो अगर आप 50 लाख में ख़रीदेंगे तो हर कोई बेचेगा। यही फ़लस्तीन में हुआ और ये प्लान मुकम्मल था। अब ये है कि लद्दाख में चीन के घुसने के बाद और यहाँ सूबा बनने के बाद इट्स अ डबल जेपर्डी फॉर देम कि एक तो कश्मीर को एनेक्स करने का प्रोग्राम बड़ा मुश्किल में पड़ गया,
اور دوسرا اس کا نقصان یہ ہوا ہے کہ پاکستان اور چین جو ہیں اب وہ دیر سپل. اگر کشمیر کا مسئلہ ڈیلے بھی ہو جاتا ہے تو سی پیک کو کوئی فرق نہیں پڑے گا اور پاکستان گرو کرے گا اور چین کا بھی کام چلتا رہے گا. اور جو آزاد کشمیر ہے اس میں بھی اب چین انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آ رہا ہے. تو عین اس موقع کے اوپر فوج کے خلاف نیریٹو لینا جو ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس طرح کے یہ نعرے لگانا، یہ ایک طرح سے فوج نہیں رہ جاتی بلکہ اسٹیٹ آف پاکستان کے اوپر ایک حملہ ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چیز ہے کہ یا تو اب وہ جیت جائیں، خود کش حملے میں ہلاک کر دیں، جس کے چانسز نہیں نظر آتے. دوسری طرف پیپلز پارٹی کے ساتھ کچھ اطلاعات بھی ہیں اور لگتا بھی یہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کچھ تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ اسٹیبلشمنٹ کی ہے. وہ گلگت بلتستان اسی لیے چلے گئے جلسے کے کہ آئندہ آنے والی حکومت وہاں پہ پیپلز پارٹی کی بنائی جائے جس میں جے یو ایف اور جماعتیں بھی شامل ہوں اور وہ ریزولوشن پاس کرے. اب شہباز شریف نے ان کے کان میں جو بات کی ہے وہ کہا جاتا ہے کہ اس بات پہ مبنی تھی کہ وہ گلگت بلتستان جائیں، اور مریم نے بھی گلگت بلتستان جانے کا 5 تاریخ سے اعلان کیا ہے کہ وہ جا کے جلسے کریں گے، اور تاکہ ان کا کچھ نہ کچھ حصہ اس میں رہے، اس جو نیگوسیشنز میں ہیں دے شوڈ پٹ سم پائی انٹو اٹ، جس کے اب چانسز کافی حد تک لگتا ہے کہ نکل گئے ہیں کیونکہ بلاول تقریر کر چکے ہیں بہت ساری. اور جے یو ایف کا جہاں تک تعلق ہے فضل الرحمان گروپ کا، اس سے مولانا فضل الرحمان جو مرضی سوچتے رہیں، لیکن گلگت بلتستان میں حکومت میں شامل ہونا ایک ایسی ٹیمپٹیشن ہے کیونکہ اس وقت ٹوٹلی باہر ہیں ہر جگہ سے وہ، جس کو وہ ریزسٹ نہیں کر سکتے. اور دوسرا جو بلوچستان میں ان کی جے یو ایف کی فالوئنگ ہے، حافظ حسین احمد وغیرہ، وہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں کہ فیڈریشن کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، اور وہاں سے کچھ ریزسٹنس ہے مولانا کو. تو لگتا یہ ہے کہ ایک طرح سے جو خود کش حملہ تھا اس میں خود اپنے آپ کو انہوں نے ہلاک کر لیا. اب کس طرح یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں کھیل گئے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غدار ہیں یہ ان کے ساتھ مل کے ان کے ایجنڈے کو کر رہے ہیں. انہوں نے اپرچون ٹائم دیکھا کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہماری بیک پہ تھپکی دے رہی ہے تو لیٹس ڈو اٹ کیونکہ ہمیں سپورٹ ہوگی. اور زبیر جب جو گورنر سندھ بھی تھے وہ جب جا کے محمد زبیر ملے تو انہوں نے 3 ڈیمانڈیں کیں، 3 ڈیمانڈز پٹ فارورڈ کیں چیف آف دی آرمی اسٹاف کو. ایک تو یہ کہ مریم کو بھی باہر جانے دیا جائے، دوسرا کہ نئے مقدمات نہ بنائے جائیں، تیسرا کہ جو آلریڈی مقدمات چل رہے ہیں ان کی پیس کو سنیل پیس پہ لے آیا جائے، بالکل سلو کر دیا جائے تاکہ آنے والا وقت جو ہے اس میں اس کا ڈیسیژن ہو. میاں نواز شریف سے سعودی عرب میں ایک دفعہ کسی نے پوچھا جب یہ ایگزائل میں تھے کہ وائی یو ہیو ایکسیپٹڈ دس ڈیل، انہوں نے کہا کہ آئی وانٹ ٹو لیو فار اندر ڈے. اندر ڈے کا مطلب ہے کہ آج میں زندہ رہنا چاہتا ہوں کسی اچھے دن کے لیے. تو وہ یہ کر رہے تھے. اس کے ساتھ ہی آپ کو ایک اور بڑی اہم خبر بھی بتائیں کہ سعودی عرب نے جو $10 بلین کی انویسٹمنٹ ریفائنری میں کرنے کا پلان کیا تھا وہ بھی انہوں نے وڈرا کر لیا. اور ہوا یہ ہے کہ پہلے پرائم منسٹر کو ایکسن موبل جو ایک بہت بڑی کمپنی ہے وہ نکال رہی تھی، اور وہ شور تھے کہ کولڈ ٹیسٹ بتاتے ہیں کہ یہاں پہ آئل کا ایک ہیوج ریزرو ہے، اسٹریٹجک ریزرو ہے جو گلف کے برابر کا ہے، پھر وہاں پہ تیل نہیں نکلا. اس کے بعد سعودی عرب نے جو ریفائنری اناؤنس کی تھی $10 بلین کی، اور ریفائنری نہیں ہے پیٹرو کیمیکل کمپلیکس تھا اس کے ساتھ، اس کے بارے میں ایک اور کمپنی سے، امریکن کمپنی سے فیزیبلٹی ابھی حال ہی میں کروائی گئی ہے. پاکستان کی یومیہ کھپت تیل کی یا ضرورت جو ہے وہ 90,000 بیرل ہے، جبکہ وہ ریفائنری جو ہے کم از کم 3 لاکھ بیرل اگر پروڈیوس کرتی ہے، ریفائن کرتی ہے آئل، تو تب پیٹرو کیمیکل کمپلیکس اس کے ساتھ چل سکتا ہے. اب ظاہر ہے باقی 2,10,000 بیرل یا 2 لاکھ پاکستان کی اگر نیڈ بڑھ بھی جاتی ہے تو وہ چین جائے گا. تو امریکنز یہ نہیں چاہتے، تو امریکن کمپنی نے کہا ہے کہ یہ بزنس پلان ٹھیک نہیں ہے اور فیزیبل نہیں ہے، تو انہوں نے اناؤنس کر دیا. تو جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں جیسے کوئن دکھا کے ایک دفعہ میں نے بات کی تھی وہ کر رہے تھے، لگتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں یہ کھیل گئے ہیں اور اس خود کش حملے میں ان کی چھٹی ہو گئی ہے. اب آنے والے وقت میں اسٹیبلشمنٹ اسٹیٹ آف پاکستان کے بہاف پہ کن سے ڈیل کرتی ہے وہ ان قریب آپ کو ہم ایک اور ویلاگ میں بتائیں گے. ابتدا اس کی یہ ہے کہ جنرل عبد القادر جو بلوچستان سے تھے PMLN کے، وہ بھی سوچ رہے ہیں الگ ہونے کا، زہری تھے ثناء اللہ زہری، پھر حافظ حسین احمد JUAF کے، اور پنجاب میں گجرانوالہ کے ساتھ حافظ آباد میں عمران خان نے بھی ایک جلسے کا، تاکہ
گراؤنڈ لیول کے اوپر بالکل گراس روٹ لیول پہ بھی ایک ریزسٹنس ڈیولپ کیا جائے. تو یہ جو گلگت بلتستان کا جلسہ تھا کہ جو ریزولوشن آنا تھا صوبہ بننے کا, دیٹ واز دا ٹائمنگ جس کو شاید پروبیبلی کیش کرنے کے لیے یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے انہیں موبلائز کیا تھا, اینڈ دے ہیو پلیڈ انٹو دیئر ہینڈ. تو آج میرا خیال ہے اتنا ہی ہے. اگلے ویلاگ میں پھر ہم آپ سے بات کریں گے ایک دفعہ, پھر ہم آپ سے کال کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ویڈیوز پہنچتی رہیں. اللہ حافظ.